جامع مسجد چغچن کے نائب امام ہوں. میرے بڑے بھائی اس مسجد کے خطیب ہے. ہمارے آبا و اجداد 400 سال سے اس مسجد کی خدمت کر رہے ہیں. یہ جامع مسجد چغچن جو کہ مبلغ اسلام جو امیر کبیر سید الحمدانی رحمۃ علیہ جو حمدان ایران کے رہنے والے تھے, وہ بادشاہ کا بیٹا تھا, حافظ قرآن تھے. اس نے اپنی بادشاہت کو چھوڑ کر اللہ کے راہ میں تبلیغ کے سلسلے میں وہاں سے کشمیر تشریف لایا, تو کشمیر سے یہ سنگلاخ پہاڑوں سے بلتستان تشریف لایا. تقریباً 750 سال قبل 786 ہجری کی بات ہے. اس وقت پورے بلتستان بدھسٹ تھے, تو تاریخ میں لکھا ہوا یہاں بدھسٹ کے ایک ٹیمپل بنا ہوا تھا. اس ٹیمپل کے اوپر انہوں نے لوہے کے ایک گورا بنا ہوا تھا, اس کو وہ لوگ پوجا کرتے تھے, بدھسٹ کے لوگ. جب مبلغ اسلام جو امیر کبیر سید الحمدانی رحمۃ علیہ یہاں تشریف لایا, تو ان کے ساتھ مباحثہ مکالمہ ہوا. تو انہوں نے کہا کہ آپ لوگ کلمہ پڑھیں. تو بدھسٹ کے پیشوا نے کہا ہمیں کوئی موجودہ کرامات دکھائے تو ہم بھی کلمہ پڑھیں گے. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے ایک میٹل کا ایک ہارس بنا ہوا ہے, اس ہارس کو اس گورے کو ہم لوہار لا کے گرم کر دیں گے. اگر آپ کے دین اسلام کلمے میں کچھ طاقت ہے تو وہ گرم والے گورے کے اوپر سوار ہو کے فضا میں اس خپل کو رون کر دیں, چکر ماریں, تو وہ اللہ کے ولی اللہ کے حکم سے بسم اللہ پڑھ کے وہ گرم والے گورے کے اوپر سوار ہو کے فضا میں رون کر کے جب یہاں تشریف لایا, تو بدھسٹ کے جو پیشوا تھے اس کو لما کہتے تھے, وہ جادوگر تھے, وہ ٹونا کرتے تھے, وہ آسمان کی طرح اڑنے لگا. یہ تاریخ میں لکھا ہوا ہے. تو امیر کبیر سید الحمدانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے جوتے کو آسمان کی طرح چھوڑا, تو اس کے سر پر مارتے ہوئے اس کو واپس لائے. بدھسٹ کے جو پیشوا لما کو واپس لانے کے بعد انہوں نے کلمہ پڑھی. کلمہ پڑھنے کے بعد اس مسجد کے سنگ بنیاد رکھی, اس کا نام رکھا ہے چغچن. تو کثرت سے بول کے چغچن بھی ہو گیا. شخ کہتے ہیں ہم یہاں کے بستی زبان میں, عدالت کو کہتے ہیں, کورٹ کو کہتے ہیں. تو پرانے زمانے میں یہاں کوئی آمد رفت نہیں تھے, کوئی حکمران نہیں تھے, لوگوں کے چھوٹے تنازعات ہوتے تھے. یہاں آ کے جامع مسجد چغچن کی قسم کھاتے تو اس وقت فیصلہ ہو جاتا ہے. یہ اب بھی کنصفے کھلے کچہری اگر تھانوں سے لوگ اگری ہوتے تو یہاں آ کے جامع مسجد چغچن کی قسم کھاتے تو اس وقت فیصلہ ہو جاتے. جس نے حق پر قسمیں کھایا اس کو کچھ نہیں ہوتا, اگر جس نے ناحق پر قسمیں کھایا اس کو دنوں مہینوں منٹوں کے اندر کسی نہ کسی طریقے سے اللہ تعالیٰ اس کو سزا عذاب دکھاتا ہے. کیونکہ یہ متبرک جگہ ہے, انہوں نے اپنے ساتھ معمار ترکان لے کے آ کے بوضو اس مسجد کی تعمیر کی. یہ اندرون والا یہ نقش نگاری اسی زمانے کا ہے, اس کی پینٹنگ ران روغن بعد میں ہوا ہے. آج کل کوئی آرٹیکچر کوئی ڈیزائنر یہ نہیں بنا سکتے ہیں, یہ اللہ کے ولیوں نے بنائے. اس وقت اتنے فیسلٹیز نہیں تھے, اتنے اوزار بھی نہیں تھے, اس کے باوجود یہ پہاڑی دامن میں انہوں نے ایک وڈ کے تاریخی موجودہ کرامات والی ایک مسجد تعمیر کی. تو یہ متبرک جگہ ہے, اس میں کوئی بھی ڈیفیکٹ ہو, کوئی بھی مسئلہ ہو, دو رکعت نماز نفل پڑھ کے اللہ سے دعا مانگ کے چلے جاتے, اس کے حاجات پوری ہو جاتے ہیں. نقش نگاری بھی اسی زمانے کا, اس کی اسٹرکچر بھی اسی زمانے کا ہے, اس کی مینٹین یہاں کے مقامی حضرات اس کو رکھتے ہیں. یہ کوئی اوقاف اور دوسرے گورنمنٹ کے کوئی نہیں ہے. تو اس کے سارے بیچ میں ایک مینار بھی بنا ہوا, اس مینار کو بھی آپ لے لیں. تو اس مینار کے بھی ہسٹری کتاب میں اس طرح لکھا ہوا ہے, وہ ایک موجودہ کرامات والی ایک مسجد کی مینار ہے. اس مینار کی ہسٹری کتاب میں اس طرح لکھا ہوا, اللہ کے ولی لوگ کیا کرتے تھے, اس کو بناتے بناتے اللہو کرتے تھے. لفظ اللہ کو 4 زر پر مشتمل ہے. ہاتھ رانوں پر رکھ کے اللہ کا ذکر کرتے تھے, لفظ ہو کو دل کو مارتے تھے, دل کو واش کرتے تھے, دل کو تزکیہ دیتے تھے, تزکیہ نفس کرتے تھے. اس لیے اس نے اپنے مراگرہ میں بیچ میں ایک مینار بنایا. یہ ہے اس مسجد کی ہسٹری اور سنایا ہوا. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.